لم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقاسم وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين والذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما مسلسل اپنے شغف کا اظہار فرما رہے ہیں اور جس انہماک کے ساتھ جس پابندی کے ساتھ احباب نے شرکت کی ہے ان تقریروں میں ان کا شکر گزار ہوں. بہرحال باوجود اس کے کہ میرے معالج جو یہاں اس وقت اس تقریر میں موجود ہیں اس بات کی اجازت نہیں دے رہے تھے کہ یہ مجلسیں مسلسل ہوں, یہی سوچ کر کہ انسان کے لیے کچھ تو مصروفیت چاہیے, میں نے یہی طے کیا کہ جو بھی کام باقی رہ گیا ہے اس کو بہر صورت اور بہر قیمت انجام دیا جائے. اور اس طرح سے ہم حزب شد آمد قدیم اور حزب طریقہ صالحہ ما سبق اس سال بھی تفسیر قرآن میں آپ کو زحمت دیتے رہے اور قرآن مجید کے 48ویں سورے کی تفسیر کے سلسلے میں آپ یہ میری 18ویں تقریر سن رہے ہیں. تاریخ 19ویں ہے اس لیے کہ ایک دن
मैं आपको खिताब नहीं कर सका था। और फिर उसूलन तो मुझे कोई और जिम्मेदारी कबूल नहीं करनी चाहिए थी, मगर जैसा कि आपने अखबारात में देखा होगा, कल सुबह को फिर दूतराब मस्जिद में थोड़ी देर के लिए मैं गुफ्तगू करूंगा और कल शाम को इसी सिलसिले पर फिर गुफ्तगू होगी। तो अब जो वक्त हमारे पास रह गया है वो 9 दिन बाकी हैं, 9 दिन बाकी हैं और तकरीबन 10 आयतें भी बाकी रह जाती हैं। मैं एक आयत को मुसलसल 3 दिन से, आज तीसरा दिन है, तकरार से उसकी तिलावत कर रहा हूं, यह समझकर कि एक जरा सी बात, एक जरा सी बात अगर किसी समझदार के जहन नशीन हो जाए, जरा सी, तो मैं ऐसा महसूस करता हूं कि मुझे एक बड़ी नेमत मिल गई। और वो इस तरह से कि हमारे लिए जो लज्जत अकली है वो हुसूल मारिफत है, जो लज्जत अकली है वो हुसूल मारिफत है, यानी किसी शय को जान लेना, पहचान लेना, और फिर उस शय को जानना, उस शय को पहचानना, उस मसले को समझना जो हमारे लिए वाकई जरूरी है इस दुनिया में जब तक हैं, और फिर जब उस दुनिया का सवाल आए तो ये तहसील वहां भी मनफअत बख्श हो, ये कोशिश। देखिए दुनिया कहां कहां अफसोस करती है और किस किस मंजिल पर अफसोस किया जाता है। मैं कैसे कहूं कि ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी ने एक रुबाई में अपना तस्करा किया है, नहीं, उन गुमगश्तगान राह का तस्करा किया है, उन गुम करदगान राह का तस्करा किया है कि जिनको वो अपने पर्दे में खिताब कर रहे हैं। ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी हमारे मशहूर आलिम है, और मोहम्मद इब्ने हसन तूसी इनका नाम है, ये आपको मालूम होगा अल्लामा हिल्ली के उस्ताद हैं, 672 हिजरी में इनका सन वफात है, अल्लामा हिल्ली का सन वफात है 726 हिजरी। इन्होंने आपके मसलक की तबलीग के लिए जो खिदमात अंजाम दी, आप कि कौमी तारीख उसको कभी नजरअंदाज नहीं कर सकती, और ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी ने जिन उलूम में इब्तिकार के साथ, ओरिजिनैलिटी के साथ फिक्र की है, उसका जवाब आज तक नहीं मिल सका। बहरहाल ये ख्वाजा नसीरुद्दीन तूसी काबिल जिक्र हैं, एक रुबाई है इनकी और ये 4 मिसरे, बड़े गौर से सुने तो मैं किस मकाम पे इन मिसरों को सर्व कर रहा हूं। फारसी है मगर चाहता यह हूं कि आप उसको उर्दू में तर्जमा भी मुझसे सुने। तूसी फरमाते हैं, अफसोस हरुंच बुर्दाम बाख्तनीस। अच्छा, ये बुर्दन और बाख्तन दो मजदर हैं फारसी के, दुनिया समझती है बुर्दन के माने ले जाना, मगर बुर्दन के दूसरे माना है जीतना, बुर्द जीत गया। अफसोस हर उनसे बुर्दाम बाख्तनीस, अफसोस यह है कि जिस जिस चीज को मैं जीत चुका था उसको मुझे हारना चाहिए था। अफसोस हर उनसे बुर्दाम बाख्तनीस बिशनाख्ता तमाम नशनाख्तनीस, और जिस जिस चीज को पहचाना है काश ना पहचाना होता।
افسوس هرون چه بردم باختنیست بشناخته ها تمام نشناختنیست دو مصر عزیز بیه برداشتم هرون چه باید بگذاشت اون چیزوں کو میں نے اٹھا لیا ہے جس کو چھوڑنا چاہیے تھا بگذاشتم ہر ان چے برداشت نہیں اور چھوڑ کے جا رہا ہوں ان چیزوں کو جن کو ساتھ لے کے جانا برداشتم ہر ان چے باید بگذاشت بگذاشتم ہر ان چے برداشت نہیں چھوڑ لے کے جا رہا ہوں ان چیزوں کو جن کو یہاں چھوڑنا چاہیے اور چھوڑ رہا ہوں ان چیزوں کو جن کو لے کر جانا چاہیے تھا تو اپنے آپ کو پیش کر کے گم کردگان راہ سے خطاب ہے کہ کیا لے رہے ہو کیا چھوڑ رہے ہو کن مسائل کے پیچھے پڑے ہوئے ہو کبھی غور بھی کیا کبھی پہچانا بھی کبھی فکر بھی کی یہ قرآن اگر مسلم ہے یہ قرآن اگر نور ہے شفا ہے رحمت ہے ذکر ہے کریم ہے حکیم ہے اگر من اللہ ہے وحی ربانی ہے دستور انسان ہے اسلام کی جان ہے مومن کی حیات ہے اگر یہ قرآن سب کچھ ہے تو کیا بات ہے کہ ملت اسلامیہ اس قرآن میں غور نہیں کرتی لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ خداوند علی علی راضی ہوا ان صاحبان ایمان سے جنہوں نے درخت کے نیچے تجھ سے بیعت کی اس بیعت کو بیعت الرضوان کہتے ہیں لقد رضی اللہ خدا راضی ہوا عن المومنین ان صاحبان ایمان جنہوں نے زیر شجر تجھ سے بیعت کی اور جن کی تعداد 1400 1450 اور 1500 تک جاتی ہے کہ یہ 1400 1450 افراد تھے جنہوں نے یہ کہہ کے بیعت کی تھی کہ ہم منہ نہیں موڑیں گے اور ہم نے وعدہ کیا کہ آج بیعت کرو فتح قریب ہے یہ صلح حدیبیہ ہے پیغمبر یہ کہہ کے گئے تھے کہ چلو اب حج کریں گے مگر نہ کر سکے کفار نے روکا کفار نے روکا اور حضرت خالد بن ولید ایک لشکر کو لے کر آئے مقابل میں رسول سے لڑنے کے لیے اور کہا کہ آپ کو مکے میں آنے نہیں دیں گے اور نتیجہ اس کا یہ ہوا کہ پیغمبر رک گئے اور اصحاب پر گراں گزرا اور اس گرانی کے باوجود پیغمبر نے یہ فرمایا کہ میں نے یہی طے کیا ہے کہ صلح ہو جائے اگرچہ میرے نام کے ساتھ لفظ رسول اللہ نہ آئے مجھے منظور ہے اور اگرچہ اللہ کے ساتھ رحمان و رحیم نہ لکھا جائے مجھے منظور ہے مگر صلح ہوگی صلح کی اور اس کے بعد کہو کہ ہاں ہاں کون ہے جو یہ وعدہ کرتا ہے کہ منہ نہ موڑے گا 1450 آدمی تھے جنہوں نے بیعت کی لقد رضی اللہ عن المومنین ہر مومن رضی اللہ عنہ ہے جس نے تحت شجرہ بیعت کی اور لفظ بیعت میں وہ شرط ہے کہ منہ نہیں موڑیں گے خدا راضی ہے ان سے صاحبان ایمان سے ظاہر ہے کہ بیعت رضوان کے بعد دیکھیں اب بحث چھوڑ رہی ہے بیعت رضوان کے بعد یوں محبت سے کوئی کسی کو رضی اللہ عنہ کہہ دے تو اور بات ہے مگر فتح مکہ کے بعد ہونے والے مسلمان جنگ خیبر کے بعد ہونے والے مسلمان
या सिर्फ रसूल के जमाने में पैदा होने वाले मुसलमान बेनस से आए कुरान रजी अल्लाह अनहो नहीं हो सकते, महदूद कर दिया तेदात को, महदूद कर दिया तेदात को, लकद रजी अल्लाह अनिल मोमिनीन इज़ युबा यहून का तहत शजरा, जबकि वो तेरे हाथ से बयात कर रहे थे जेरे शजर, और वो साहेब ईमान थे और हाशिए पर अब तक आप सुनते हुए आए हैं। तमाम उलमा का हाशिया ये है, शाह अब्दुल कादिर मुहद्दिस देहलवी, शाह अब्दुल अजीज, मौलाना अशरफ अली थानवी, जिन जिन हजरात ने हाशिया लिखा है उर्दू जबान में, सबों ने लिखा बैत इस बात से हुई थी कि हम भागेंगे नहीं, हम भागेंगे नहीं, और साहिबा ने ईमान से बैत ली, साहिबा ने ईमान ने बैत ली और अल्लाह राजी हुआ, अल्लाह राजी हुआ। तो अब बैअत रिजवान कहते हैं इस दरख्त के नीचे जो बैअत ली गई थी उसको बैअत रिजवान कहेंगे, और इस तरह से चूंकि शजर के नीचे यह बैअत हुई थी, इस वास्ते जब इनको आवाज दी जाएगी तो यही कहा जाएगा या साहेबान अल बैअत शजरा, या अस्हाब अल बैअत शजरा, या अस्हाब अल बैअत शजरा, ए अस्हाब बैअत शजरा वाले। जब यू खिताब, देखिए अब ये मंजिल है कि जहां से मैं गुफ्तगू को आगे बढ़ा रहा हूं, मैं वही कह रहा था कि एक मंजिल आप पर वाज़े हो जाए। जंगे बदर लाजमी नतीजा था हिजरत का, हिजरत लाजमी नतीजा है वफात अबू तालिब का, हयात अबू तालिब में हिफाजत रसूल लाजमी नतीजा है वसीयत अब्दुल मुत्तलिब का, और वसीयत अब्दुल मुत्तलिब बहैसियत इसके कि वो अंबियाए मा सबक के औसिया में से एक है, इसलिए है कि वो जान रहे थे कि इत्माम में नेमत इलाही और इकमाल दीन इलाही के लिए जो आने वाला है, अगर उसके लिए इस कुव्वत का कोई मुहाफिज न हो तो वो संभाल ना सकेगा, इसलिए वसीयत की। तो अब्दुल मुत्तलिब वसीयत, अबू तालिब की हिफाजत, अबू तालिब की मौत, हिजरत, हिजरत का नतीजा बदर, बदर का नतीजा ओहद, ओहद का नतीजा खंदक, खंदक का नतीजा फतेह सुलह-ए-हुदैबिया, सुलह-ए-हुदैबिया का नतीजा खैबर, खैबर का अंजाम फतेह मक्का, फतेह मक्के के बाद जंगे हुनैन। यह तारीख खत्म मरतबा, जंगे हुनैन खत्म हुई और एक मरतबा ऐलान हो गया कि हाँ अब बरात की आयतें जाएं, सूरह बरात 9वां साल और 10वीं हिजरी हज्जतुल विदा आखिरी मंजिल जहां पत्नी अर्थत ने ऐलान कर दिया कि मैंने तुमको पहुंचा दिया पैगाम है। सबों ने कहा हाँ आपने पहुंचा दिया, तो अब कोई आखिरी मुहिम बाकी रह गई थी, उसको तय किया, दुनिया से गए 11 हिजरी से मशीयत इलाही ने मर्जी महबूद ने 11 हिजरी से मोहलत दी पूरे 24 साल तक, यहां तक के 36वां साल आया। तो ये जमाना है मोहलत, इस
اعتبار سے نقابل اعتراض ہے، نقابل گرفت ہے، نقابل گفتگو ہے کہ اس زمانے کو عصمت منصوص سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس زمانے کو عصمت منصوص سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے کہ سطح بدلی ہوئی ہے، دیکھیے بلندیوں پہ جا رہا ہے نہروان، حنین، فتح مکہ اور حنین، اور پھر اس کے بعد سورہ برات، غدیر، رخصت سرکار عالم، سرکار عالم کی رخصت، اب اس کے بعد اب اس سطح کو جہاں سے بھی شروع ہونا بالکل اسی طرح سے شروع ہونا ہے سیرت انبیاء ما سبق میں، جس طرح سے نوح کے بعد صدیاں گزر جائیں تو ابراہیم آئیں، ابراہیم کے بعد صدیاں گزرے تو موسیٰ آئے، صاحب شریعت کی جگہ دوسرا صاحب شریعت آنے تک کچھ وقفہ لگتا ہے، یہاں صاحب شریعت تو آ چکا تھا مگر چونکہ اکمال دین و اتمام نعمت کا اعلان ہوا تھا، اس لیے اس سطح پر سلسلہ ہدایت کو آنا تھا، اس لیے کامل 24 برس اور 25 برس گزر جانے کے بعد اب جمل، اب سلسلہ شروع ہوا، اب جمل، یعنی یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں پہلے جملے میں کہہ چکا کہ چند باتوں کو آج سمجھنے کی کوشش کیجئے، اس کے بعد جمل، اس دوران میں گفتگو میں نے نہیں کی، اس لیے نہیں کی کہ معصوم خود کسی جنگ میں شریک نہیں تھا، معصوم نے شرکت نہیں کی، جمل، جمل کے متعلق گفتگو ہو چکی، اور آپ کو یاد ہے کہ اس لڑائی میں بدر والوں میں سے 80 ساتھ تھے، بیعت الرضوان کے 250 آدمی ساتھ تھے، علی کے اور عدلہ صحابہ میں سے 1500 ساتھ تھے، ایک دن کی لڑائی صبح سے لے کے شام، پھر آپ نے نہایت احترام کے ساتھ حکم دیا چلی جاؤ گھر کو، بہت غور سے سنیے، گنتی یاد ہو گئی، یقیناً یہ دوسری تیسری مرتبہ تکرار کر رہا ہوں، 80 بدریون، 250 بیعت الرضوان کے، 1500 صحابہ، یہ بدر، اب بدر کے بعد صفین، اب صفین میں دیکھیے بدر میں کل کتنے تھے، 313، بدر کی لڑائی دوسری ہجری، اور اب واقعات آ رہے ہیں 36 ہجری کے، 34 برس میں بہت سے مر گئے، مگر اب جو صفین نے بچے ہوئے بدریون آئے تو 178 بدریون علی کے ساتھ، یہ گنتی یاد رکھنے کے قابل ہے، جمل میں 80 تھے، صفین میں 178 وہ لوگ تھے جو بدر میں اس لڑائی میں شریک تھے رسول کے ساتھ، اور کفار سے لڑ رہے تھے 178 علی کے ساتھ، اور بیعت الرضوان میں وہ 1450 میں سے بدر میں تھے 250 اور صفین میں علی کے ساتھ تھے 800، 800، اب دنیا فیصلہ کرے کہ رضی اللہ عنہ کے طرف ہے، دیکھیے اب
ساتھیوں کی جب آئی ہے سامنے صفین میں علی کے ساتھ کون تھے تو گن لیجیے ایک ایک مقام پر ٹک کرتے ہو. 800 بزرگ ہیں بیعت الرضوان میں جنہوں نے رسول کے ساتھ بیعت کی, ہاتھ پہ بیعت کی تھی اور علی کے ساتھ ہیں. بیعت الرضوان 6 ہجری یا 36 ہجری, 30 سال میں بہت سے مر گئے. 1400 میں سے اکثریت علی کے ساتھ ہے. کیا دنیا اب بھی نہیں سمجھے گی کہ کس کو کس لقب سے یاد کیا جائے؟ یاد رکھیں گے جنگ بدر میں لڑنے والوں کی تعریف پیغمبر نے یہ کی تھی کہ جنہوں نے جدال و قتال کیا میرے لیے بدر میں, یہ وہ میرے ساتھی ہیں کہ جن کا اجر خدا پر ہے. وہ اجرہم علی اللہ, یہ تعریف. اور اس کے بعد یہ وہ بدریون تھے کہ جن سے انتقام لینے کی کوشش بنی امیہ نے ہر دور میں کی. اور یہی کہہ کر کہ یومن لے یوم بدریں, یومن بے یوم بدریں, یہ بدر کے دن کا بدلہ ہے, یہ بدر کے دن کا بدلہ. 313 اس میں سے 30 برس 34 برس 2 ہجری 34 برس میں جتنے آدمی مر گئے ان کو الگ کیجیے. 313 میں 178 صفین کی لڑائی میں علی کے ساتھ ہیں, علی کے ساتھ. اور بیعت الرضوان میں ابھی آپ یاد رکھیں گے 800 آدمی, بدر میں 250 تھے. یعنی بدر میں علی پہچانے گئے. بدر میں علی پہچانے گئے تو جو پیچھے رہ گئے تھے نہ پہچاننے والے اب تک, وہ اور آگے آئے کہ مولا اب ہم نے پہچانا, اب ہم پیچھے نہیں ہٹیں, اب ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. اس لیے اب تعداد بڑھتی چلی. 178 بدری اور 800 وہ جنہوں نے بیعت الرضوان میں شرکت کی تھی. اب آئے لقد رضی اللہ عن المومنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ, صاحبان ایمان سے خدا راضی ہوا. وہ رضی اللہ عنہ ہیں کہ جنہوں نے تحت شجرہ تیرے ہاتھ بیعت کی. تو اب زمانہ یہ فیصلہ کرے کہ یا قاتل رضی اللہ عنہ ہے یا مقتول رضی اللہ عنہ. ہمارے یاسر ساتھ ہیں صفین میں. اب اس کے بعد اب اس لشکر کا حال یہ ہے, اس لشکر کا حال یہ ہے کہ سارے مورخین نے لکھا کہ طلقا کی تعداد زیادہ ہے. طلقا کے معنی تو آپ کو معلوم ہے, ختمی مرتبت کے قدبے سے کہ لا تصریب علیکم اليوم فذهبوا انتم الطلقاء, آج ڈرنے کا مقام نہیں ہے, جاؤ تم سب کو رسول نے آزاد کر دیا. تو آزاد کردگان رسول کو طلقا کہتے ہیں. اسی لیے شہزادی ثانیہ زہرا نے غرہ سفر کو شام کے دربار میں خطبہ دیتے ہوئے یزید کو خطاب کیا تھا, امن العدل یبن الطلقاء, کیا یہی عدل ہے اے آزاد کردہ رسول کی اولاد. تو اب یہ طلقاء ادھر جمع تھے,
दूसरे शाम वाले दमास्कस वाले सब उस तरफ मौजूद थे, उस तरफ यानी ये वो लोग थे जब मरवान हिमार को कत्ल किया है शाम में जाकर अबुल अब्बास सफाह के गुरोह ने और कई अहले शाम कहते हुए, तो उन्होंने कहा आकर हमारी खता क्या थी। बनी उमैया ने कहा आकर हमारी खता क्या थी। दमिश्क वालों ने कहा, तो उन्होंने जवाब दिया कि तुम बनी उमैया के साथ थे। तो कहा हमको अब तक तो यही सिखाया गया, हमको अब तक तो यही सिखाया गया कि बनी उमैया सही माना में आले मोहम्मद हैं। तो आपने देखा हुकूमत का असर, कंट्रोल, उसका तफव्वुफ, उसका प्रेस्टीज सजेशन, और फिर उसके नशर और इशात के तरीके कभी कभी इंसान को उन राहों पर डाल देते हैं जहां वो पहचान ही न सके कि हक क्या है। यानी दमिश्क वाले ये भी नहीं जानते थे कि कुर्बा के माना क्या है, आले मोहम्मद कौन है। वो सामने हैं, अली लड़ रहे हैं और बोल लैलतुल हरीर की जंग वहां करी रहा कि तलवार पे तलवार चल रही थी और मालिक के अश्तर कह रहे थे कि मैंने कभी अली को इतने जलाल में नहीं देखा था कि दोनों हाथों से तलवार चला रहे थे और कहते जाते थे या मन लाहू। लैलतुल हरीर और फिर मालिक अश्तर कह रहे थे कि मैं भी साथ साथ था और मैं भी हमले पे हमला करते जा रहा था। मैं एक मेरे दिल में ख्याल आया कि गिन रहा हूँ अली ने किस किस को कत्ल किया और गिन रहा हूँ मैंने किस किस को कत्ल किया। मुड़ के कहा कफर का बादल ईमान, क्या ईमान के बाद काफिर हो गया, मैंने सर झुका के कहा शक हो गया कहा मालिक रद को याब इसको कत्ल कर रहा है, मैं नस्लों को देख के कत्ल कर रहा हूं। अहम बात आज आपने तारीखी याद रखने की कोशिश की होगी, मैंने सिफीन का एक जायजा लिया है। यह जायजा जरूरी था इस बात से कि नहरवान तो गुफ्तगु हो चुकी थी। अगर आप ये समझ लें कि अमीरुल मोमिनीन के साथ कैसे क्याम किया मुसलमानों ने, ये जानते हुए कि नहरवान में ये लड़ने वाले अली के मुकाबले में ये सब शब बेदार हैं, शब जिंदादार हैं, रोजादार हैं, इनके पेशानियों पर सजदों की शिद्दत की वजह से जख्म पड़े हुए हैं। ये सुबह को जब सजदों से फारिग होते हैं तो रुई रख के बांध लेते हैं और फिर अली मुसलसल लड़ रहे। तो साथ देने वालों ने अली का साथ क्या समझ के दिया था, इसलिए कि जाना था अली को बद्र में, जांचा था अली को ओहद में, खैबर में, खंदक में और फिर हुनैन, और उसके बाद पहचाना था अली को जमल में, पहचाना था अली, ये लफ्ज जाना और पहचाना था और के काबिल, पहचाना था अली को जमल में कि देख लिया कि अब वही सथा है। उसी सदा से लड़ाई हो रही है और उस मकाम पर पहुंचे, उस मंजिल पर पहुंचे जब ये बतलाया
कि देखो तारीख कभी धोखा न खाए, कभी धोखा न खाए बाद में। इसलिए बैतुर रिजवान के इतने आदमी मेरे साथ हैं, बदर के इतने आदमी मेरे साथ हैं, ये नबी होते तो मैं तो नफ्से रसूल हूँ, मगर तुमको यकीन दिलाने के लिए मैंने इनको भी साथ रखा, मैं इनको भी साथ रखा, ये सब के साथ साथ, ये सब के सब साथ हैं। और फिर हमारे यासिर के जिसके लिए रसूल ने कहा कि इसको कत्ल करेगा, तख्तुलहू फियतुन बागिया, एक बागी ग्रोह को कत्ल करेगा। उम्र आस ने जब हाकिम शाम से कहा कि फिरके बागी इसको कत्ल करेगा, ये हदीस तो मेरी सुनी हुई है, कहा सुना तो मैंने भी, लेकिन ये कि इसकी जिम्मेदारी अली पर है, लाए क्यों थे जंग में, लाए क्यों थे जंग में, यह गुफ्तगु हरा की तरह गोशे हुमायूं ने इमामत में पहुंची और सारी जवाब दिया उसे, पूछो के रसूल हमजा को ओहद में क्यों ले गए थे। पूछो हमजा को ओहद में क्यों ले गए, तो आपने देखा कि वहां ये साबित करने के लिए कोशिश की कि आज के बाद मर्जी इलाही को तकसीम करना अपनी मर्जी पर किसी के लिए जायज नहीं है, किसी के लिए जायज नहीं है। यह और बात है, किसी को किसी से मोहब्बत हो तो अपने बाप को कहे, अपने दादा को कहे, अपने चाचा को कहे, जिसको चाहे कह दे, मगर कुरान के नस के मुकाबिल में फैसला यही करना पड़ेगा कि दो ताकतें जब टकरा रही हैं और कयामत की जंग पड़ी हुई है और अली लड़ रहे हैं फतेह खैबर के, खुदा और रसूल जिसको दो सकते हैं, जो खुदा और रसूल को दो समझेगा। अब इस मोहब्बत के मेयार पर, इस मोहब्बत के मेयार पर जब अली की तलवार चल रही है तो ये तय करना पड़ेगा कि हक क्या है और बातिल क्या है। अगर इसके बाद में आंखें नहीं खुलती और कहा जाए कि नहीं हमको क्या है, तो फिर कुरान से क्या मतलब है, कुरान से क्या मतलब है, आपकी सारी तारीख तो कुरान ही है, यह सूरह फातिहा है, इसमें खैबर है, यह सूरह फतह है, इसमें सुलह हुदैबिया है, यह सूरह फतह है, इसमें फतह मक्का है, सारी बातें तो इसी में खिंच के आ गई हैं और ये आखिरी सूरों में से है। अब इसके बाद सूरह बरात नाजिल होगा, उसके बाद सूरह मायदा और वही रब्बानी खत्म होगी। ऐसी मंजिल पर आपने देखा कि खत्मी मर्तबत के अमल को पेश नजर रखता और वही रब्बानी को सामने रख के अली ने यह फैसला किया कि अगर सिफीन की लड़ाई हो, सिफीन की लड़ाई हो, यह आखिरी जुमले जाहिर है मैं ज्यादा वक्त नहीं ले सकूंगा और न मुझ में इतनी ताकत है, कल सुबह मुझे फिर गुफ्तगु करनी है और जो मसाइल रह जाएंगे उसको गुफ्तगु होगी बशर्ते हयात। तो अमीर मोमिनीन एक ऐसे चैप्टर को खोल रहे थे सिफीन में, एक ऐसे बाप का आगाज कर रहे थे कि जिसके बाद अली मुतमईन थे कि अब हर साल गुजरने के बाद, हर 10 साल गुजरने के बाद, हर 25 साल गुजरने के बाद, हर 100 साल गुजरने के बाद, हर 1000 साल गुजरने के बाद अगर तुम मुझको समझने की कोशिश करोगे तो तुम देखोगे कि हर मंजिल पर अली में एक नयापन है। पर मैं खत्म कर रहा हूं, आज 19वीं रमजान को अली कह रहे हैं गदन तरौन आयामी, गदन तरौन आयामी, कल तुमको पता चलेगा कि मेरा मकाम क्या था,
اگر منزلت کیا تھی غدن ترون ایامی میری زندگی کو کل دیکھو گے کل آج جو میں نے باتیں کی ہیں آپ کو معلوم ہے یہ عجیب حقیقتیں عجیب حقیقتیں ان انکشافات پر ایک ایک ہزار پاؤنڈ کا انعام دیا گیا ہے کہ علی کے ساتھ صفین میں کون کون تھے علماء ندف نے ایک میٹنگ کی علی کے ساتھ کون تھے ایک ہزار پاؤنڈ دیے گئے ہیں اس شخص کو جس نے یہ ثابت کیا ہے کہ 800 آدمی بیعت الرضوان کے تھے غدن ترون ایامی ہر صدی بتلائے گی کہ علی کا مقام کیا ہے وَسَتَعْرِفُونَنِي بَعْدَ خُلُوبِ مَكَانِي اور تم مجھے پہچانو گے اب نہیں جب علی اس جگہ کو خالی کر دے گا تو تم پہچاننے لگو گے وہ قیام غیری مقامی اور جب میرا غیر اس منزل پہ آ کے بیٹھے گا تو اس وقت پتہ چلے گا کہ علی نے کیا کہا تھا بس ہو گئی گفتگو 19 رمضان کی صبح آئی حذیفہ یمانی بیان کرتے ہیں یہ میرے تقریر کا سلسلہ ہے کل کا حذیفہ یمانی بیان کرتے ہیں کہ مولا نے مجھے قسم دی اور کہا میرے حق کی قسم حذیفہ واپس جاؤ میں گھر گیا میں نے 2 رکعت نماز پڑھی میں نے کچھ سوروں کی تلاوت کی میں سو گیا میری بیوی نے مجھے جھنجھوڑ کے اٹھایا حذیفہ کوئی کوفے کی مسجد سے آواز دے رہا ہے اللہ قد قتل امیر المومنین قتل کر دیے گئے حذیفہ بیان کرتے ہیں کہ میں سرپا برہنہ دوڑتا ہوا تلوار ہاتھ میں لیے ہوئے مسجد کی طرف چلا اور دیکھا کہ راستے خالی ہیں موسم سرد ہے ہوا تیز ہے اور کوئی نظر نہیں آتا مگر مسجد کے قریب میں نے دیکھا کہ ایک عرب تیزی سے بھاگا جا رہا ہے میں نے آگے بڑھ کے پوچھا یا قل عرب تو نے بھی آواز سنی اس نے کہا مجھے نہیں معلوم ایک ضروری کام پہ جا رہا ہوں میں نے کہا تجھے شرم نہیں آتی علی کے قتل ہونے کی ندا دی گئی اور تیرا ضروری کام ہے اس طرح سے میں جب نزدیک پہنچا تو دیکھا کہ ہوا نے اس کے دامن کو الٹ دیا اور تلوار سے لہو کی بوندیں ڈال دی حذیفہ بیان کرتے ہیں میں اسے دستوں گریبا اور اس سے کشمکش ہونے لگی لوگوں نے میری مدد کی ہم نے اس کو گرفتار کیا اور ہم باب کندہ سے داخل ہوئے امیر المومنین کی نظر مجھ پہ پڑی اور کہا دیکھو باب کندہ سے قاتل آ گیا میں تم سے کہہ رہا تھا کہ قاتل آیا ہی چاہتا ہے قاتل سامنے آیا تو بے اختیار علی نے قاتل کی طرف دیکھ کر کہا کیا میں تیرا برا امام تھا اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری ہوئے اور اس کے بعد امیر المومنین نے حسن ابن علی سے کہا کہ بیٹا میرے زخم کو کس کے باندھ دیا گیا امیر المومنین نے زخم کو باندھنے کے بعد بے اختیار ایک سجدہ شکر کیا اور بے اختیار آواز دی واللہ فزت برب الکعبہ میں کیسے عرض کروں کیوں کر بیان کروں کہ میری تقریر کن منازل سے گزر رہی ہے میں بار بار کہہ رہا ہوں یہ علی ہی ہیں جو کعبے کو بار بار یاد کرتے ہیں آپ نے دیکھا یہ علی ہیں جو بار بار کعبے کو یاد کرتے ہیں وہ فزت فائز ہو گیا میں تو فائز ہو گیا اور اس کے بعد ایک مرتبہ اپنی آستین الٹی
اور محراب مسجد سے تھوڑی مٹی اٹھائی اور اس کو زخم پر ڈالا اور کہا منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى, اسی سے پیدا کیا گیا ہے, اسی میں تم کو لوٹایا جائے گا اور اسی سے پھر تم کو پھر اٹھایا جائے گا. اور آواز دی حسن ابن علی مجھے لے چلو, اب باپ میں اتنی طاقت نہیں ہے, باپ میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ خود چل سکے. ایک گلیم لائی گئی اور اس گلیم پر فاتح خیبر کو, فاتح حنین کو, فاتح بدر کو بٹھایا گیا. صاحبزادوں نے گلیم کو اٹھایا. آج بیسویں کی رات ہے, ممکن ہے, ممکن ہے کہ میری دعا آپ کے لیے قبول ہو. خدا کرے کہ آپ اپنی آنکھوں سے صحیح طور پر مسجد کوفہ کو جا کر دیکھیں اور اندازہ کریں کہ یہ مسجد کوفہ کتنی بڑی ہے. محراب سے علی چلے, صحن مسجد میں سواری آئی تو بے اختیار کہا حسن روک دو گلیم کو, روک دو گلیم کو, روک دیا گیا, گلیم کو روک دیا گیا. ایک مرتبہ علی قبلہ رو ہوئے, قبلہ رو ہوئے اور زخمی پیشانی کو صحن مسجد پر رکھا اور آواز دی کہ بے والیوں کے والی, بے وارثوں کے وارث, قیامت کے دن تو گواہ رہنا جبکہ انبیاء کی صفیں کھڑی ہوئی ہوں, جب ملائکہ مقربین موجود ہوں, کہ علی نے تیری عبادت میں کبھی کمی نہیں کی. یہ جملے آپ نے سن لیے میری زبان, علی ہر منزل پر علی ہے, علی ہر منزل پر علی ہے. کوئی اور ہے اولین و آخرین میں یہ دعویٰ کرنے والوں کہ علی نے تیری عبادت میں کبھی کمی نہیں کی؟ اور ایسے موقع پر مگر علی ہی کو حق پہنچتا, علی ہی کو حق پہنچتا. سجدے سے سر اٹھایا, سجدے سے سر اٹھایا, اصحاب کو دیکھا اور اس کے بعد حجر ابن حدی کو نزدیک بلایا اور کہا حجر تم آؤ, اصحاب آئے میرے ساتھ, مگر حجر دیکھو جب مسجد کے دروازے سے گزر جاؤ اور جب میرا گھر سامنے آئے تو اصحاب نہ رہیں, سب چلے جاؤ, اس لیے کہ حجر میری بیٹیاں باہر آئی ہیں, میری بیٹیاں باہر آئی ہیں, تم جاؤ, سب جاؤ. علی کوفے میں ہے, علی کوفے میں ہے, زمانہ منقلب ہو چکا ہے, میرا مولا زخمی ہو چکا ہے, گلیم پر رکھ کر لا رہے ہیں. کہ ایک مرتبہ جب مسجد کوفہ سے باہر آئے, اصحاب نے سلام ابھی ختم نہیں کیا تھا کہ ایک مرتبہ کنیزیں دوڑتی ہوئی آئی اور کہا کہ حسن مشتبہ بہن کہتی ہے کہ اگر بابا نہیں آتے تو میں آتی. اگر بابا نہیں آتے تو میں آتی. ارشاد فرمایا حسن کہہ دو, کہہ دو سواری آ رہی ہے, کہہ دو سواری آ رہی ہے. ابھی آخری جملے, گھر قریب آیا تو روک دیا کہ حسن رک جاؤ, حسن رک جاؤ. حسن صبح کو جب چلا تھا, جب چلا تھا مجھ میں اتنی طاقت تھی, مجھ میں اتنی طاقت تھی, میں خود چل کے مسجد کو آیا تھا, بیٹیوں نے مجھے اس عالم میں دیکھا تھا, اب بیٹیاں اس طرح سے نہ دیکھ سکیں گی کہ میں چل نہیں سکتا ہوں, تو مجھے گلیم سے اتار دو, مجھے ذرا سا سہارا دو. حسن ابن علی نے سیدھے بازو کو تھاما, حسین ابن علی نے قائم بازو کو تھاما, عباس آگے آگے ہو گئے. اور ایک مرتبہ جب مکان کا دروازہ قریب آیا, زینب سے پردے کو اٹھایا, دوڑ کے باہر باپ کے گلے میں ڈال دی کہ بابا ہم کو کس نے یتیم کر دی.